السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جم کر کے درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا سفیان نبینا مولانا محمد بارک صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اعجاز قرآن کانفرنس میں ہم سبوں کی شمولیت ہوئی ہے. اللہ رب العزت اس جلسے کو نظر بد سے محفوظ فرمائے اور اللہ جلسے کو اپنی بارگاہ میں قبول و منصور عطا فرمائے. آئیے ایک مطلع دو شعر ہی ثناء اللہ جمالی پڑھ کر کے اپنی جگہ لے گا. ان مقدس علماء کرام کے نیک دعائیں لے کر کے نعت کا ایک خوبصورت مطلع خوبصورت سامعین کے حوالے کر رہا ہوں. مرادہ فرمانے ہیں بس ایک مرتبہ مجھے دکھانے کے لیے نہیں, اللہ اس کے رسول کو منانے کے لیے. آواز آپ کے پاس جتنی ہے جتنی نبی سے محبت ہے بس دل سے ایک مرتبہ نبی کو بکانے کہہ دیں یا رسول اللہ. مجمع سے آواز آئیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ. تھوڑی سی میٹر میں آواز دیجیے. اچھا سونا آپ کو مرادہ فرمانے ہیں کہ چلو آؤ جشن رسالت منائیں. ٹائم کم ہے کام بہت زیادہ پرما پتوں کے ساتھ. چلو آؤ جشن رسالت منائیں. چلو آؤ جشن رسالت منائیں. شہنشاہ عرضو سما آ گیا ہے. چلو آؤ جشن رسالت منائیں. چلو آؤ جشن رسالت منائیں. شہنشاہ عرضو سما آ گیا ہے. چلو آؤ جشن رسالت منائے. کہ چلو جشن تیرا لا گیا. اب جتنے اسٹیج پر میں کرام بیٹھے ہیں مجھے امید نہیں یقین ہے کامل کی شعر میں مچلیں گے. شعر ہی بہت بڑا پڑھ رہا ہوں. فرمانا ہے کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ یہ مولا سے بندے کی قربت دیکھو. یہ مولا سے بندے کی قربت دیکھو. جو پہنچے حرام میں یہ عظمت دیکھو. ایک ایک دیوانے تاج سریا ماں بولوں میں بولتے بستی بستی کریا کریا. بھیا کیا بولیے نا بستی بستی کریا کریا. سنیں یہ مولا سے باتیں کی قربت دیکھو. جو پہنچے حرام میں یہ عظمت دیکھو. یہ مولا ہر
کو یہ کہتے ہوئے کھل گیا باب کعبہ، اے بابا یہ کہتے ہوئے کھل گیا باب کعبہ، یہ کہتے ہوئے کھل گیا باب کعبہ، کہ تاج شریعہ میرا آ گیا ہے، گیا باب کعبہ کہ تاج شریعہ میرا آ گیا ہے۔ آخری شعر سنیے دل سے، ایک بار نبی کو پکار لیے، کہہ دے یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا نبی اللہ، آقا حسین کے دیوانے محبتوں کے ساتھ، کہ اسلام ہے تیرے ماتھے کا جھومر، اسلام ہے تیرے ماتھے کا جھومر، حسین ابن حیدر کا وہ ایک سجدہ، اسلام ہے تیرے ماتھے کا جھومر، حسین ابن حیدر کا وہ ایک سجدہ، سر جھکایا کہوں کیا نماز، میں جو سر جھکایا خیال شہ کر بلا آ گیا، چلو نا جشن رسالت منائے، شہنشاہ عزو زمانہ آ گیا ہے، سورہ و دہا